إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وإنه لتنزيل رب العالمين، نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے روبرو سورۃ الشعراء کی کچھ آیتیں پڑھی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان آیتوں میں قرآن مجید کی عظمت کو بیان کیا ہے. اللہ نے کہا وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ، اور یقیناً یہ کتاب رب العالمین کی اتاری ہوئی ہے. نزل به الروح الامین، جسے ایک امانت دار فرشتہ لے کر اترا ہے. على قلبك، اس کی منزل کیا ہے؟ کہا کہ یہ آپ کا دل ہے. ایک امانت دار فرشتہ یعنی جبریل امین نے اس وحی کو آپ کے دل پہ اتارا ہے. مقصد کیا ہے؟ تاکہ آپ اللہ کے بندوں کو ان کے انجام سے ڈرائیں. بلسان عربی مبین، اور یہ قرآن عربی زبان میں ہے، جو عربی زبان پہ کہ بالکل زبان و بیان کے اعتبار سے دنیا کی زبانوں میں سب سے اعلیٰ زبان ہے. حضرات، ماہ رمضان کو قرآن مجید سے خصوصی نسبت ہے، خصوصی تعلق ہے. یہ مہینہ ہر مسلمان کو قرآن مجید سے جڑنے اور قرآن مجید سے قریب ہونے کا پیغام دیتا ہے. قرآن مجید صحیفہ ہدایت ہے، جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل کیا، اور اس کے نازل ہونے اس نے نازل ہو کر سابقہ تمام شریعتوں، سابقہ تمام آسمانی کتابوں کو منسوخ کر دیا. اب قیامت کی صبح تک کے لیے انسانوں کے لیے سرچشمہ ہدایت اگر کوئی کتاب ہے تو یہی قرآن مجید ہے. قرآن سے ہٹ کر، قرآن سے دور ہو کر کوئی ہدایت کہیں اور تلاش کرے گا، اسے کہیں ہدایت نہیں ملے گی. قرآن سے ہٹ کر ہدایت کو ڈھونڈنا یہ گمراہی کا بہت بڑا دروازہ ہے. قیامت کی صبح تک کے لیے ہدایت کا نور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی کتاب میں محصور کر دیا ہے. حضرات، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب پیارے نبی کو نبی بنا کر دنیا میں مبعوث کیا، آپ نبی اور رسول کی حیثیت سے دنیا میں تشریف لائے، تو یقین مانیے کہ ساری دنیا، سارا عرب کفر زدہ ماحول میں ڈوبا ہوا تھا، بت پرستی میں مبتلا تھا. تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بہت بڑا چیلنج تھا ان حالات کا مقابلہ کرنا. تو ضروری تھا کہ آپ کو مسلح کیا جاتا، آپ کو مؤثر ہتھیار دیا جاتا. اللہ رب العزت نے دعوت و تبلیغ کے میدان میں جتنے چیلنجز آ سکتے تھے پیارے نبی کے سامنے، ان تمام چیلنجز کا مقابلہ کرنے کے لیے جو سب سے مؤثر ہتھیار دیا آپ کو، وہ قرآن ہے. سب سے بڑی طاقت جو آپ کو عطا کی، وہ قرآن ہے. سب سے بڑا معجزہ جو عطا کیا آپ کو، وہ قرآن ہے. اللہ رب العزت نے قرآن کی شکل میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسی طاقت عطا کر دی کہ آپ کی جو مخاطب قوم تھی، مشرکین عرب،
ان کے پاس اس کا کوئی توڑ نہ تھا، اس کا کوئی جواب نہ تھا۔ مشرکین مکہ اسلام کو اور پیغمبر اسلام کو اپنے مشن سے روکنے کے لیے بڑی منصوبے کرتے، بڑی پلاننگیں کرتے، بڑی تدبیریں کرتے، بہت کچھ کرتے، لیکن ان کی ساری تدبیریں ناکارہ ہو جاتی، ناکام ہو جاتی اس قرآن کے سامنے۔ قرآن کے آگے وہ اتنے بے بس ہو جاتے، اور بے بس ہی نہیں بے خود ہو جاتے، بے بس ہی نہیں قرآن کے آگے اتنے بے خود ہو جاتے کہ یہی لوگ جو دن میں لوگوں سے کہتے لوگوں قرآن مت سنو، قرآن مت سنو، قرآن مت سنو، رات کے اندھیروں میں جب پیارے نبی قرآن پڑھا کرتے تھے، یہی سرداران قریش، یہی رؤسائے قریش چھپ چھپ کر پیارے نبی کی تلاوت کو اندھیروں میں سنا کرتے تھے، دن کے اجالوں میں روکنے والے۔ کیونکہ قرآن مجید کے اندر ایک عجیب لذت تھی، عربی زبان کی نزاکتوں سے جو لوگ واقف ہیں وہ سمجھ سکتے ہیں، اور وہ خوب جانتے ہیں کہ قرآن مجید عربی زبان کے جس معیار کو لے کر دنیا میں اترا ہے، ان عربی زبان کی تاریخ میں وہ ایک انفرادیت ہے، اس کی فصاحت، اس کی بلاغت، اس کا ادبی معیار، اس کا نظم کلام، اس میں ایسی عجیب لذت ہے۔ عرب کے لوگ وہ اہل زبان تھے، ان میں اچھے اچھے ادبا، فصحا، بلغا، خطبا، شعرا تھے، وہ سمجھتے تھے کہ اس کلام کا وزن کیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ رؤسائے قریش جو دن میں اپنے ماتحتوں سے کہتے سنو مت، سنو مت، رات کا اندھیرا جب چھا جاتا اور پیارے نبی قرآن رات کے اندھیرے میں پڑھ رہے ہوتے، چھپ چھپ کر قرآن سنا کرتے تھے۔ اور سبحان اللہ، ایک مرتبہ تو آپ کے دشمنوں میں سے سب سے بڑا دشمن ولید بن مغیرہ، اس کو کہنا پڑا، بے خود ہو گیا، بے خود ہو کے اس نے کہا ان لہ لحلاوہ و ان علیہ لطلاوہ وَإِنَّ أَسْفَلَهُ لَمُغْدِقْ وَإِنَّ أَعْلَاهُ لَمُسْمِرْ مَا يَقُولُ هَذَا بَشَرْ۔ ولید بن مغیرہ نے کہا یہ عجیب و غریب کلام ہے، اس کلام میں عجیب و غریب مٹھاس ہے، اس کلام پر عجیب طرح کی تر و تازگی ہے، اس کی مثال تو اس درخت کی سی ہے جس کی جڑیں زمین کی گہرائی میں پیوست ہوں، اور جس کا تنا بالکل، جس کے پھل، جس کی شاخیں بالکل پھلدار ہوں۔ اور یہ کس میں یقول هذا بشر، اس کی زبان سے نہ چاہتے ہوئے بھی نکلا کہ میں یقول هذا بشر، یہ کسی انسان کا کلام ہو نہیں سکتا ہے، یہ کسی انسان کا کلام ہو نہیں سکتا، یہ کس کی گواہی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک اچھے خاصے دشمن ولید بن مغیرہ کی گواہی ہے۔ اللہ رب العزت نے اس کلام کے حوالے سے سورۃ الحشر میں فرمایا لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون۔ اے پیغمبر، اگر اس قرآن کو ہم اگر ہم اس قرآن کو پہاڑ پہ اتار دیتے اور پہاڑ کے اندر احساس اور ادراک کی صلاحیت پیدا کر دیتے، پہاڑ پہ اتارتے، پہاڑ کے اندر ادراک اور احساس کی صلاحیت پیدا کر دیتے، تو آپ دیکھتے کہ اللہ کے خوف سے پہاڑ پست ہو کر ریزہ ریزہ ہو گیا ہے۔ قرآن کی تاثیر کو یہ چیز بیان کرتی ہے، جس کلام کا اثر پہاڑوں پہ ایسا ہوتا ہو، جس کلام کا اثر پہاڑوں پہ ایسا ہوتا ہو کہ پتھر ریزہ ریزہ ہو جائے اس کلام کو سن کر، تو سوچو کہ انسانی دل کی کیا حالت ہوتی ہوگی۔ اور ایسا ہی ایک ماجرہ حضرت جبیر ابن مطعم بیان کرتے ہیں، ایک صحابی مطعم بن عدی کے بیٹے، جب ابھی وہ مسلمان نہیں ہوئے تھے، ابھی وہ اسلام میں داخل نہیں ہوئے تھے، وہ کہتے ہیں میں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نماز مغرب میں سورہ طور سنی، آپ مغرب پڑھا رہے تھے اور میں باہر کھڑے ہوئے سن رہا تھا، سورہ طور کے دوسرے رکوع میں اللہ نے کچھ سوالات کیے ہیں کافروں سے، مشرکوں سے، ملحدوں سے، اللہ کو نہ ماننے والوں سے کچھ سوالات اللہ نے کیے ہیں، اس میں ایک سوال ایسا ہے، حضرت جبیر کہتے ہیں وہ آیت جب میری سماعت سے ٹکرائی، میں نے سنی، مجھے لگا کہ کاد قلبی یطیر، میرا دل میری جگہ نہ رہا، اس کی جگہ نہ رہا، وہ آیت تھی ام خلقوا من غیر شیء ام هم الخالقون، ام خلقوا من غیر شیء ام هم الخالقون، کیا یہ لوگ
بغیر خالق کے پیدا ہو گئے، انہوں نے اپنے آپ کو پیدا کر لیا ہے؟ جبیر ابن مطعم کہتے ہیں قرآن کا یہ سوال میرے دل میں یوں چھبا، لگا کہ میرا دل اپنی جگہ سے ہل گیا ہے اور میرا دل اڑنے لگا. حضرات، یہ کلام، یہ کتاب، وہ کتاب ہے، وہ کتاب ہے کہ آپ جب بھی پڑھو، جب بھی پڑھو، جو بھی پڑھے، جہاں بھی پڑھے، اس کو اگر سمجھ کر پڑھو گے آپ کو یوں لگے گا کہ آپ کے من میں جو سوالات ابھر رہے ہیں یہ کتاب ان سوالات کے جوابات دیتی ہوئی آپ کو نظر آئے گی. انسانی طبیعت، انسانی فطرت، انسانی مزاج اور انسانی باطن میں جو طرح طرح کے سوالات پیدا ہوتے ہیں یہ کتاب فطرت ہے، یہ کتاب ان سوالات کے جوابات دیتی ہے. حضرت عمر قبول اسلام سے پہلے کا اپنا واقعہ بیان کرتے ہیں. حضرت عمر کہتے ہیں اسلام میں نے ابھی قبول نہیں کیا تھا، اس وقت کی بات ہے، میں بیت اللہ کا خانہ کعبہ کا طواف کر رہا تھا. مشرکین خانہ کعبہ کا طواف، حج عمرہ سب کرتے تھے، اس وقت طواف کر رہا تھا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سورہ حاقہ پڑھ رہے تھے، سورہ حاقہ پڑھ رہے تھے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور سورہ حاقہ کا انداز بھی ایسا ہے، ایک ایک آیت دل کو چھوتی ہوئی، دل پر اثر انداز ہوتا ہوا اسلوب. حضرت عمر نے کہا میرا دل متاثر تو ہو رہا تھا لیکن میں نے دل ہی دل میں کہا، اپنے آپ کو دلاسا دلاتے، نہیں، یہ تو کلام بشر ہے، یہ تو انسانی کلام ہے. جیسے ہی میرے دل میں یہ خیال آیا کہ یہ انسانی کلام ہے تو پیارے نبی نے وہ آیت پڑھی، انہ لقول رسول کریم، یہ تو ایک معزز اور بزرگ فرشتے کی لائی ہوئی وحی ہے. مجھے یوں لگا میں نے ایک بات سوچی اور قرآن اس کا جواب دے رہا ہے، تو پھر میرے دل میں خیال آیا، میں نے کہا یہ تو شاعر کا کلام ہے، یہ تو شاعرانہ کلام ہے. یہ خیال آنے کی دیر تھی کہ پیارے نبی نے فوراً وہ آیت پڑھی کہ وما ہوا بقول الشاعر قلیلا ما تؤمنون، یہ کسی شاعر کا کلام نہیں ہے، بہت کم تم ایمان رکھتے ہو. حضرت عمر کہتے ہیں پھر میرے دل میں آیا، اچھا شاعر کا نہیں تو پھر یہ کاہن کا کلام ہوگا، یہ جو غیب دانی کا دعویٰ کرنے والے، یہ کسی کاہن کا کلام ہو سکتا ہے. یہ خیال جیسے ہی میرے دل میں آیا پیارے نبی نے فوراً وہ آیت پڑھی، ولا بقول کاہن، نہ یہ شاعر کا کلام ہے نہ کسی کاہن کا کلام ہے، قلیلا ما تذکرون، یہ تمہارے لیے سامان نصیحت ہے پر تم بہت کم نصیحت حاصل کرتے ہو. حضرت عمر کہتے ہیں یہ واقعہ میرے لیے شرح صدر کا، قبول اسلام کا بہت بڑا سبب بنا. میرے دل نے اس دن گواہی دی کہ واللہ یہ انسان کا کلام ہو نہیں سکتا ہے اور یہ رب العالمین کا کلام ہے. واللہ العظیم، آپ اس کتاب کو پڑھیے، آج بھی پڑھیے. 1400 سال پہلے نازل ہوا یہ کلام، اس وقت نازل ہوا تھا جب جدید سائنٹیفک ترقیوں سے دنیا بہت دور تھی، لیکن 1400 سال پہلے نازل ہوئے اس کلام کو اس سائنٹیفک دور میں اور اس سائنٹیفک دور کے پرکشش اور آزمائش بھرے حالات پر چشمہ کر کے دیکھو، یوں معلوم ہوتا ہے کہ جیسے یہ کتاب آج کے حالات سے بحث کر رہی ہے. اللہ رب العزت نے اس کلام کے اندر ایسی قوت تاثیر رکھی ہے، اس کی ایک ایک آیت زندگیوں کو بدل دیتی ہے. قرآن نے کہا ولو ان قرآنا سیرت به الجبال او قطعت به الارض او کلم به الموتى، کہ اگر دنیا میں کوئی ایسی کتاب ہوتی کہ جس کتاب کے ذریعے پہاڑ چلا دیے جاتے، جس کتاب کے ذریعے زمین کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے جاتے، جس کتاب کے ذریعے مردے بولنے لگتے، دنیا میں اگر کوئی ایسی کتاب ہوتی تو وہ یہ قرآن ہوتا، یہ قرآن ہوتا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکی زندگی میں ایک مرتبہ مجمع عام میں آپ نے قرآن پڑھا، مجمع عام میں آپ نے قرآن سنایا. سننے والوں میں صحابہ بھی تھے، اہل ایمان بھی تھے، اور سننے والوں میں بڑی تعداد مشرکین مکہ کی تھی، کفار قریش کی تھی، سب سن رہے تھے اور آپ سورۃ النجم پڑھ رہے تھے. اور آپ جانتے ہیں کہ سورۃ النجم کے آخر میں سجدہ تلاوت ہے، سورۃ النجم کے آخر میں سجدہ تلاوت ہے، فاسجدوا للہ واعبدوا. پیارے نبی نے سورۃ النجم پڑھی اور جیسے ہی آپ نے سورۃ النجم ختم کی، صحابہ تو مومن تھے، وہ سجدہ کریں گی، سب نے سجدہ کیا،
پر حیرت کی بات یہ تھی، حیرت کی بات یہ تھی، اس مجمع میں جتنے کفار تھے، جتنے مشرکین تھے، سارے کے سارے مشرکین بے ساختہ سجدے میں گر پڑے۔ اللہ اکبر، کیا چیز تھی؟ قرآن سے مبہوت ہو گئے، حیران ہو گئے، ششدر ہو گئے، اور خصوصاً سورہ نجم کی آخری آیات کا جو اسلوب ہے، ازفت الازفہ لیس لها من دون اللہ کاشفہ افمن هذا الحدیث تعجبون وتضحکون ولا تبکون وانتم سامدون فاسجدوا للہ واعبدوا۔ انسانوں کی غفلت میں یہاں متنبہ کیا گیا ہے اور بتایا گیا ہے کہ قیامت بہت قریب آ چکی ہے، تمہارا انجام تم سے بہت قریب آ چکا ہے، اور ابھی تک خواب غفلت میں سوئے ہوئے ہو۔ فاسجدوا للہ واعبدوا، جھنجھوڑتا ہوا اسلوب تھا اور وہ بے خود ہو چکے تھے۔ ایسے میں جیسے ہی آیت پڑھی گئی فاسجدوا، اللہ کے لیے سجدہ کرو، تو جہاں صحابہ نے سجدہ کیا، سارے کے سارے مشرکین بے ساختہ سجدے میں گر گئے۔ یہ وہ کلام ہے بھائیو، انسان تو انسان ہے، جنات جیسی مخلوق، سرکشی جن کی سرشت ہے، نافرمانی جن کی طبیعت ہے، نافرمانی جن معصیت جن کی فطرت ہے۔ جنات نے جب اس قرآن کو سنا، اس کا اثر ان پر کیا ہوا؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کے قریب وادی نخلا میں فجر کی نماز پڑھا رہے تھے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز میں قرآن پڑھ رہے تھے، وہاں سے جنات کا ایک قافلہ گزرا۔ جنات کو یہ جستجو تھی کہ آسمان میں سخت پہرا لگا دیا گیا ہے، آخر ماجرا کیا ہے؟ پہلے ہم آسمان میں جا کے جس آرام سے بیٹھتے تھے، سنتے تھے غیب کی باتیں، فرشتوں کی گفتگو، اب پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے، سخت پہرا ہے، ہم جا کر وہاں نہ بیٹھ سک رہے ہیں نہ سن سک رہے ہیں۔ جنات کو جستجو تھی کہ ماجرا کیا ہے، یقیناً زمین میں کچھ ہوا ہے، غیر معمولی واقعہ ہوا ہے، اسی لیے یہ آسمان میں جانا ہمارے لیے آسان نہ رہا۔ جنات کو جستجو تھی کہ آخر زمین میں ہوا کیا ہے، انہیں خبر نہ تھی پیارے نبی کی بعثت کی، انہیں معلوم نہ تھا کہ قرآن نام کی وحی نازل ہونے لگی ہے۔ اس لیے اللہ نے وحی کے راستے کو ہر طرح کے خطرات سے محفوظ کیا ہے۔ اسی لیے جیسے ہی وادی نخلا میں نماز فجر میں پیارے نبی کی زبانی انہوں نے یہ تلاوت سنی، فوراً بے ساختہ ایمان لائے، اور اس کا جو اثر ان کے دلوں پر ہوا، اللہ نے کہا وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِّنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ فَلَمَّا حَضَرُوهُ قَالُوا أَنصِتُوا فَلَمَّا قُضِيَ وَلَّوْا إِلَىٰ قَوْمِهِمْ مُنذِرِينَ قَالُوا يَا قَوْمَنَا إِنَّا سَمِعْنَا كِتَابًا أُنزِلَ مِن بَعْدِ مُوسَى مُصَدِّقًا لِّمَا بَيْنَ يَدَيْهِ يَهْدِي إِلَى الْحَقِّ وَإِلَىٰ طَرِيقٍ مُّسْتَقِيمٍ يَا قَوْمَنَا أَجِيبُوا دَاعِيَ اللَّهِ وَآمِنُوا بِهِ يَغْفِرْ لَكُم مِّن ذُنُوبِكُمْ وَيُجِرْكُم مِّنْ عَذَابٍ أَلِيمٍ۔ سورہ احقاف کی آیتیں ہیں، اے پیغمبر یاد کیجئے اس وقت کو جب ہم نے جنات کے قافلے کو آپ کی طرف پھیر دیا کہ وہ آپ کی تلاوت سننے لگے، جب وہ آپ کے قریب آئے اور قرآن سنا، ایک دوسرے کو خاموش کرنے لگے، انسی تو کہ قرآن پڑھا جا رہا ہے، خاموش رہو، غور سے سنو۔ فلما قضی ولوا الی قومہم منذرین، جب آپ کی تلاوت ختم ہوئی، وہ سب ایمان لا لیے اور اپنی قوم کی جانب داعی اور مبلغ بن کر گئے، اور قوم کی جانب جا کے انہوں نے کیا کہا جنات؟ یا قومنا، اے ہماری قوم کے لوگو، جنات جنات سے کہہ رہے ہیں، انا سمعنا کتابا انزل من بعد موسی، ابھی ایک ایسی کتاب سن آئے ہیں جو موسیٰ علیہ السلام کی توریت کے بعد نازل ہوئی ہے۔ پتہ چلا یہ جو جنات تھے، یہودی جنات تھے، شریعت موسوی کے پیروکار تھے، اسی لیے انہوں نے کہا ہم نے ابھی یہ قرآن سنا ہے، ایک کتاب سنی ہے جو موسیٰ علیہ السلام کے بعد نازل ہوئی ہے، جو حق کا راستہ بتاتی ہے، صراط مستقیم کی طرف رہنمائی کرتی ہے۔ اے میری ہماری قوم کے لوگو، اللہ کا نبی اور اللہ کا دائی تمہیں بلا رہا ہے، پکار رہا ہے، اس کی پکار پہ لبیک کہو۔ سورۃ الجن میں کہا قل اوحی الی انہ استمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرآنا عجبا، انہوں نے کہا کہ آج ہم نے عجیب و غریب کلام سنا ہے، عجیب و غریب قرآن ہم نے سنا ہے۔ تو حضرات، یہ اس کلام کی قوت تاثیر ہے، اس کی ایک ایک آیت کے اندر اللہ نے وہ اثر رکھا ہے، زندگیوں کو بدل کے رکھ دیتی ہے۔ آج ضرورت ہے قرآن مجید کی عظمت کو جاننے کی، اور یاد رکھیے کہ قرآن مجید کی عظمت کو وہی شخص جان سکتا ہے
جو قرآن مجید سمجھتا ہو. قرآن مجید کو سمجھے بغیر قرآن مجید کی عظمت کو آپ جان نہیں سکتے, پہچان نہیں سکتے. یہ سچ ہے کہ دنیا میں سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب قرآن ہے. یہ سب سے بڑی سچائی ہے کہ دنیا میں سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب قرآن ہے. اس سے زیادہ پڑھی جانے والی کوئی کتاب اس زمین پر نہیں ہے. اور یہ بھی تلخ حقیقت ہے اور کڑوی سچائی ہے کہ دنیا میں سب سے زیادہ سمجھے بغیر پڑھی جانے والی کتاب بھی یہی ہے. سمجھے بغیر پڑھی جانے والی کتاب بھی یہی ہے. اس قرآن کی عظمت کو آپ سمجھنا چاہتے ہو, ضروری ہے اس قرآن کو سمجھنا. اور سمجھنا بھی ایک ہوتا ہے ٹرانسلیٹر کے ذریعے, ترجمے کے ذریعے, اور ایک سمجھنے کا معیار یہ ہے کہ قرآن جس زبان میں نازل ہوا, عربی زبان, عربی زبان کو آپ خود پڑھیں, سمجھیں, اور عربی زبان سیکھ کر آپ اس قرآن کو پڑھیں. واللہ العظیم جو شخص عربی زبان کو جانتا ہو, عربی زبان کے اصول آداب سے گہری واقفیت رکھتا ہو, قرآن سے جو لذت اسے ملتی ہے اس کا اندازہ اسی شخص کو ہو سکتا ہے. مشہور واقعہ ہے, فرانس کے جانے مانے ڈاکٹر سرجن موریس بکائے, آپ میں سے بہت سارے جانتے ہوں گے. موریس بکائے مشرف اسلام ہوئے, مسلمان ہو گئے, مشرف اسلام ہوئے. کیا سبب تھا؟ کنگ فیصل, ملک فیصل, جو سعودی عرب کے حکمران تھے, ملک فیصل رحمہ اللہ علاج کے لیے, سرجری کے لیے ان کے پاس گئے فرانس. علاج کے دوران مذہبی گفتگو ہوئی. ملک فیصل نے موریس بکائے سے کہا, آپ نے قرآن پڑھا ہے؟ موریس بکائے نے کہا, میں نے قرآن تو پڑھا ہے, پر مجھے یہ کوئی اچھا سچا کلام نہیں لگتا, اور کوئی اثر میں نے اس کا اپنے دل پہ محسوس نہیں کیا. کنگ فیصل نے کہا, کیسے پڑھے آپ قرآن, کیسے پڑھے؟ موریس بکائے نے کہا کہ میں نے ترجمے کے ذریعے سے پڑھا ہے. کنگ فیصل نے کہا, نہیں نہیں, جب آپ ترجمے اور ٹرانسلیٹر کے ذریعے پڑھے ہیں تو آپ میں اور قرآن کے درمیان ایک شخص حائل ہے, وہ جیسے سمجھائے گا ویسے سمجھیں گے. آپ اس کلام کی عظمت کو سمجھنا چاہتے ہو تو میری نصیحت ہے کہ عربی زبان سیکھو, اور عربی زبان سیکھ کر اس قرآن کو پڑھو. کہتے ہیں کہ کنگ فیصل کی اس نصیحت کو موریس بکائے نے سنجیدگی سے لیا, اور روزینہ وہ عربی زبان کی کلاس لیا کرتے تھے. 2 سال کی مدت میں 700 سے زیادہ کلاسز انہوں نے لی, 2 سال کی مدت میں, اور عربی زبان میں اچھی مہارت پیدا کر لی. اور اس کے بعد جو قرآن پڑھا تو قرآن کی حقانیت ان کے دل پہ آشکارا ہوتی گئی. اور اسی دوران ایک واقعہ یہ ہو گیا کہ مصر میں کچھ حنوط شدہ لاشیں دریافت ہوئیں, ممیز دریافت ہوئیں. آپ جانتے ہیں کہ فرعینہ مصر کی روایت تھی زمانے قدیم سے, احرام مصر آپ سب جانتے ہیں کہ مصر کے فرما روا حکمران جب مرتے تھے, دیکھو مصر کے ہر بادشاہ کو فرعون کہا جاتا ہے, فرعینہ جنہوں نے مصر پہ حکومت کی, تو مصر میں 19ویں صدی کے اختتام پہ کچھ لاشیں دریافت ہوئیں زمین سے. وہ ریسرچ کے لیے, تحقیق کے لیے فرانس بھیجی گئیں, اور اس میں ایک لاش حنوط شدہ ممی وہ بھی تھی جس کے بارے میں ظن غالب یہ تھا کہ یہ فرعون موسیٰ کی لاش ہے, یعنی وہ فرعون جو موسیٰ علیہ السلام کے زمانے کا فرعون تھا, جس کی جانب موسیٰ علیہ السلام بھیجے گئے تھے, یہ فلاں کی لاش تھی, ایک لاش کے بارے میں یہ ظن غالب تھا. اور ڈاکٹروں کی جس ٹیم نے ان لاشوں پر ریسرچ کیا, اس ٹیم میں موریس بکائے بھی تھے, بلکہ وہ لیڈ کر رہے تھے اس ٹیم کو, کہتے ہیں موریس بکائے نے اس لاش کو خاص کر, جس کے بارے میں گمان تھا کہ یہ فرعون موسیٰ کی لاش ہے, موریس بکائے نے دیکھا کہ اس کی سطح پر, اس کے جسم پر نمک کی ایک سطح پائی گئی. یہ جو لاش ہے, جو ممی فرعون موسیٰ کی, تحقیق سے انہیں پتا چلا کہ اس کے جسم پر سر سے پیر تک نمک کی ایک سطح پائی جاتی ہے. اور نمک کی سطح پائی جانے کا مطلب یہ ہے کہ یہ ڈوب کے مرا ہے, یہ سمندر میں ڈوب کے مرا ہے یہ فرعون. تب موریس بکائے کو کی توجہ, لوگوں نے قرآن کی اس آیت کی طرف توجہ دلائی کہ ذرا سورہ یونس پڑھیے کہ اللہ نے فرعون کو ڈبونے کے بعد, غرق کرنے کے بعد اللہ نے قرآن میں ایک وعدہ کیا تھا, اور وہ آیت ہے
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية. اے فرعون آج ہم تو تو ہراک ہو گیا, تیری لاش کو تیرے بدن کو ہم محفوظ رکھیں گے تاکہ تو آنے والی نسلوں کے لیے عبرت کی نشانی بنے. فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية. ایک طرف ان کی تحقیق اور ریسرچ میں یہ نمک کی سطح کا دریافت ہونا اور ریسرچ کے ذریعے ان کا اس نتیجے تک پہنچنا کہ یہ سمندر میں ڈوبی ہوئی لاش ہے, اور ایک طرف قرآن کا یہ بیان کہ آج ہم تیری لاش کو تیرے جسم کو تیرے بدن کو محفوظ رکھیں گے آج کے بعد تاکہ تو آنے والی نسلوں کے لیے عبرت بنے. مور اس بکائے کے سامنے اس کے سوا کوئی اختیار نہیں بچاتا کہ وہ اسلام کا اعلان کرے. مور اس بکائے مشرف اسلام ہو گئے, اور آپ جانتے ہیں کہ انہوں نے اسلام قبول کرنے کے بعد وہ مایا ناس کتاب لکھی, وہ مایا ناس کتاب لکھی, قرآن بائبل اور سائنس, دا قرآن دا بائبل اینڈ سائنس, عربی انگلش میں انہوں نے کتاب لکھی, جو کتاب کے عالم عیسائیت پر بجلی بن کر گری, جس میں مورس بکائے نے یہ ثابت کیا کہ قرآن اور بائبل, قرآن اور سائنس میں توافق ہے, قرآن اور بائبل ساتھ ساتھ, قرآن اور سائنس میں توافق ہے. قرآن نے وہ سارے حقائق بیان کیے ہیں جو آج سائنسدان کہہ رہے ہیں, لیکن بائبل اور سائنس کو جب دیکھتے ہیں تو کافی ٹکراؤ ہے, کنٹرڈکشنز ہے. اللہ اکبر, اور وہ مسلمان ہو گئے اور ان کی یہ لکھی ہوئی کتاب عالم عیسائیت پر بجلی بن کر گری. حضرات یہ قرآن کے کرشمے ہیں, ایک دو نہیں, آپ تاریخ پڑھ لو اور آج بھی ایسے کتنے واقعات ہو رہے ہیں. اس لیے حضرات ضرورت ہے اس ماہ رمضان میں اس کتاب سے جڑنے کی ضرورت ہے, اور اس قدر جڑنے کی ضرورت ہے کہ اس کی عظمت ہم سب پر آشکارا ہو سکے. جنہیں قرآن نہیں آتا وہ قرآن سیکھیں, جنہیں قرآن نہیں آتا قرآن سیکھیں, اور جو قرآن پڑھنا جانتے ہیں وہ مہارت سے پڑھیں, تجوید سیکھیں, اچھی آواز میں پڑھیں, اچھے انداز میں پڑھیں, کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود بڑے پیارے آواز میں پڑھا کرتے تھے اور اچھے انداز میں پڑھنے والوں کی حوصلہ افزائی کرتے تھے. آپ کہتے تھے الماہر بالقرآن مع السفرۃ الکرام البررۃ, مہارت کے ساتھ قرآن جو بندہ پڑھتا ہو اسے فرشتوں کی معیت اور فرشتوں کی رفاقت اور صحبت نصیب ہوگی. قرآن سیکھو, قرآن پڑھو, اور جیسے قرآن کا پڑھنا عبادت ہے قرآن کا سننا بھی عبادت ہے. قرآن سنا کرو, کثرت سے سنا کرو, تراوی میں تو سنتے ہی ہو, سفر میں اپنی گاڑی میں اپنی کار میں قرآن چلا لو, اپنے گھر میں قرآن چلاؤ, اپنی دکان میں قرآن چلاؤ. قرآن کا پڑھنا جیسے عبادت ہے قرآن کا سننا بھی عبادت ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے جلیل القدر صحابہ سے قرآن سنا کرتے تھے. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے کہا عبداللہ بن مسعود مجھے قرآن سناؤ, مجھے قرآن سناؤ. عبداللہ بن مسعود سورہ نساء پڑھنے لگے. فرماتے ہیں جب میں اس آیت پہ پہنچا فکیف اذا جئنا من کل امۃ بشہید وجئنا بک علی ہؤلاء شہیدا, اس آیت پہ جب میں پہنچا آواز آئی پیارے نبی کی کا حسبک حسبک, ابن مسعود رک جاؤ رک جاؤ. ابن مسعود کہتے ہیں چہرہ اٹھا کے دیکھا, کیا دیکھتا ہوں کہ زار و قطار آنسو جا رہی ہیں آپ کی آنکھوں سے, رو رہے ہیں آپ اس آیت کو سن کر کہ حشر کی عدالت کا منظر اس میں بیان کیا گیا ہے کہ اس وقت کیا عالم ہوگا اے پیغمبر جب ہم ہر امت سے ایک گواہ کو اٹھا کھڑا کریں گے. وجئنا بک علی ہؤلاء شہیدا, اور آپ کو اس امت پر گواہ بنا کے لائیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم روز محشر کے تصور سے کانپ اٹھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم رونے لگے. ابن مسعود کو کہا کہ رک جاؤ اور یہی رک جاؤ. تو قرآن سننا بھی عبادت ہے, اور قرآن پڑھو سنو اور قرآن سمجھنے کی کوشش کرو. قرآن کا حق صرف یہ نہیں کہ ہم اسے کتاب تلاوت بنا رکھیں, یہ کتاب تلاوت سے بڑھ کر یہ کتاب ہدایت ہے, اور کتاب ہدایت ہونے کا تقاضا یہ ہے اسے سمجھنا چاہیے, سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے. دنیا کی تمام زندہ زبانوں میں آج قرآن کے ترجمے موجود ہیں, ترجمے کے ذریعے قرآن پڑھو. اور ہمارے نوجوان بھائیوں سے میں درخواست کروں گا, آپ کو تو چاہیے کہ آپ عربی زبان سیکھیں, عربی زبان سیکھیں, عربی زبان سیکھ کر قرآن کو سمجھنے کی کوشش کریں. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ, اللہ نے کہا ہم نے نصیحت حاصل کرنے والوں کے لیے قرآن کو بہت آسان کر دیا ہے, ہے کوئی نصیحت حاصل کرنے والا. قرآن مجید دنیا میں ہمارے لیے نور ہے, دنیا میں ہمارے لیے روشنی ہے, دنیا میں ہمارے لیے سامان ہدایت ہے, دنیا میں ہمارے لیے مشعل راہ ہے,
اور آخرت میں ہمارا سفارش ہی ہے. پیارے نبی فرماتے ہیں حشر کی عدالت میں قرآن کہے گا ربی منعتہ النوم باللیل, کہا پروردگارہ اس بندے کو میں نے کتنی راتوں میں سونے سے روک رکھا تھا, یہ وہ بندہ ہے جو دنیا میں جاگ جاگ کر مجھے پڑھا کرتا تھا, نیند آتی تھی نیند کو قربان کر کے مجھے پڑھا کرتا تھا, پروردگارہ میری سفارش اس بندے کے حق میں قبول فرما لے. روز قیامت کا سب سے بڑا ہمارا سفارشی یہ قرآن ہے, قرآن کے ہو جاؤ, قرآن سے جڑ جاؤ. دعا ہے رب العزت سے پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو, آپ سبھی سننے والوں کو, اللہ کی اس عظیم کتاب سے اپنا رشتہ مضبوط سے مضبوط تر, مستحکم سے مستحکم کر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہمیں قرآن سمجھنے کی توفیق دے وے, قرآن میں تدبر کرنے کی توفیق دے وے. اللہ زندگی میں تلاوت قرآن مجید کو ایک لازمی مشغلہ بنانے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. خطبے کے اختتام پر دو باتیں بتا کر میں اپنی گفتگو ختم کروں گا. پہلی بات الحمدللہ دوسرا عشرہ ختم ہونے جا رہا ہے, تیسرے عشرے میں ہم سب داخل ہونے والے ہیں. جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں عذرو شریعت ماہ رمضان کا یہ تیسرا عشرہ بڑی فضیلت والا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس عشرے میں, اس عشرے کی خاص عبادت شب قدر کی جستجو, شب قدر کی تلاش, اور اسی تلاش میں راتیں جاگی جاتی تھیں, 10 راتیں بھی پیارے نبی جاگا کرتے تھے, اور اسی جستجو میں اعتکاف بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے. جیسے آپ نے یہ 2 عشروں کی قدر کی ہے, آنے والے عشرے کی اور زیادہ قدر کیجئے, آنے والے عشرے میں اور زیادہ عبادت کیجئے. اور اگر ہم میں سے کچھ غافل انسان ایسے ہیں جو ان مبارک ساعتوں میں بھی غفلت کی نیند سوئے ہوئے ہیں, تو ان سے گزارش ہے کہ جاگ جاؤ, جاگ جاؤ. ابھی بھی اگر جاگ جاؤ گے اس آخری عشرے میں بہت کچھ تم پا سکتے ہو. دعا ہے رب العزت سے اللہ تعالی ہم سب کو, مجھے آپ کو, ہم سب کو, ہماری فیملیوں کو ماہ رمضان کی اور خصوصاً آخری عشرے کی سعادتوں سے مالا مال فرمائے. اللہم آمین. اور حضرات ایک اعلان پر میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں. اللہ بھائیوں کو جزائے خیر دے وے کہ جب بھی اعلان ہوتا ہے آپ دیتے ہیں, مدارس کو دیتے ہیں, مساجد کو دیتے ہیں. الحمدللہ کتنے سفرا چاروں نمازوں میں سفرا رہتے ہیں, آپ الحمدللہ چاروں نمازوں میں دیتے ہیں. بہرحال موقع آتے ہیں آپ کے سامنے ہمیں یہ بات رکھنی پڑتی ہے کہ ہماری چار مینار ٹرسٹ بورڈ جو ہمارا ہے اس کے تحت اب تک 5 مسجدیں چلا کرتی تھیں, اب 6ٹی مسجد کے لیے دویس روڈ آپ جانتے ہیں بینگلور کا بہت ہی اچھا علاقہ ہے, وہاں تقریباً 1800 اسکوائر فٹ کی ایک جگہ خریدی گئی ہے چار مینار ٹرسٹ بورڈ کے تحت. یہ مسجد بننے والی ہے جس کی کل لاگت 1,80,00,000 تھی, 10,00,000 ایڈوانس کر دی گئی ہے. اور اللہ جزائے خیر دے جو صاحب اس جگہ کے مالک تھے ان کے ایک فرزند نے اپنا حصہ مسجد کو دے دیا 24,00,000. اس طرح سے 1,46,00,000 جو ہے ہم کو جمع کرنا ہے. ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ دیویس روڈ میں مسجد کے لیے خریدی گئی اس جگہ کے لیے دل کھول کر تعاون کرتے ہوئے جائیں. جن کو اللہ نے صاحب حیثیت بنایا ہے ان سے میں گزارش کرتا ہوں, اسکوائر فٹ 10,000 روپے ہے, آپ پورا اسکوائر فٹ لینے کی کوشش کریں, اور آدھا اسکوائر فٹ جو 5,000 ہے زیادہ سے زیادہ دیویس روڈ کی اس جگہ کے لیے آپ لوگ اپنا قیمتی تعاون پیش کریں. اللہ تعالیٰ آپ سب کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے. اللہم آمین. اللہ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار.
اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وصل على جميع الانبياء والمرسلين والملائكه المقربين والخلفاء الراشدين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم، اجعلنا منهم امين. واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم، ولا تجعلنا منهم امين. عباد الله رحمكم الله، ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم، وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله اكبر، والله يعلم ما تصنعون.